प्यारे दोस्तों, आज हम डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के बारे में एक बहुत ही अहम और मालूमाती वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल नहीं करते, तो भी ये वीडियो मुकम्मल देखें, क्योंकि ये कार्ड्स मुस्तकबिल करीब में हमारी बुनियादी ज़रूरियात में शामिल होंगे और इस वीडियो का वाहिद मकसद पब्लिक अवेयरनेस है। आज हम तफसील से डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के मुतालिक बात करेंगे कि डेबिट और क्रेडिट कार्ड्स में क्या फ़र्क है, इन कार्ड्स के जरिए बैंक कैसे फायदा हासिल करता है, हम क्रेडिट कार्ड का सही और फायदेमंद इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड कैसे बनवाते हैं और आखिर में कुछ सिक्योरिटी टिप्स। हमारी पूरी कोशिश है कि हम थोड़े वक्त में आपको ज्यादा से ज्यादा मालूमात फराहम कर सकें और अगर आपका कोई सवाल हो तो आप कमेंट्स में लिखकर पूछ सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक पैगाम। ग्लोबल ईटीवी इंटरनेशनल, प्लीज सब्सक्राइब, बेल आइकन, लाइक और शेयर ताकि हमारी मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अब हम अपने पहले टॉपिक पर बात करते हैं, डेबिट और क्रेडिट कार्ड्स में क्या फ़र्क है। डेबिट और क्रेडिट कार्ड्स बैंक की तरफ से जारी करदा कार्ड्स हैं और ये प्लास्टिक मनी भी कहलाते हैं और आप कैश के जरिए शॉपिंग की बजाय इन कार्ड से भी शॉपिंग कर सकते हैं। डेबिट कार्ड से शॉपिंग को आप कैश शॉपिंग से तशबीह दे सकते हैं और क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग को आप उधार शॉपिंग कह सकते हैं। डेबिट कार्ड आपके बैंक अकाउंट से लिंक होता है और ये एटीएम कार्ड भी कहलाता है। आप जब भी एटीएम से कैश निकालते हैं या डेबिट कार्ड से कोई शॉपिंग करते हैं तो पैसे डायरेक्टली आपके अकाउंट से निकलते हैं। इसका मतलब है कि आपके डेबिट कार्ड की लिमिट आपके अकाउंट में मौजूद बैलेंस जितनी होती है। अगर बैंक में बैलेंस 10,000 है तो लिमिट 10,000 और अगर बैलेंस 50,000 है तो लिमिट 50,000। जबकि क्रेडिट कार्ड के लिए आपके बैंक अकाउंट में पैसा होना जरूरी नहीं। क्रेडिट कार्ड में बैंक कुछ दिनों के लिए आपको पैसे उधार देता है और आपकी शॉपिंग का खर्चा बर्दाश्त करता है और आपको शॉपिंग के बाद 40 से 50 दिन का वक्त देता है कि आप बैंक को पैसे वापस कर दें। तकरीबन सभी बैंक्स क्रेडिट कार्ड इशू करते हैं अगर आप उनकी रिक्वायरमेंट्स पर पूरा उतरते हो तो, और बेशक आपका अकाउंट उनके साथ ना हो। बैंक को क्या फायदा है ये कार्ड्स इशू करने से? आइए पहले डेबिट कार्ड के बारे में बात करते हैं कि बैंक को डेबिट कार्ड इशू करने में क्या फायदा है। अगर आपको 30-35 साल पहले वाली बैंकिंग याद हो, उस वक्त एटीएम बहुत कम होती थी, ना होने के बराबर, और पैसे बजरिए चेक निकलवाए जाते थे और तनख्वाहदार तबका तो महीने के शुरू में ही बजरिए चेक सारे पैसे निकलवा कर घर ले आता था कि कौन बार बार बैंक जाए और रश की वजह से टाइम ज़ाय करे। अब डेबिट कार्ड की सहूलत की वजह से आपको बैंक कम जाना पड़ता है और आप जब चाहें अपनी ज़रूरत के मुताबिक पैसे निकाल सकते हैं और आपको यकमुश्त सारे पैसे निकालने की ज़रूरत भी नहीं होती। इस तरह आपके पैसे बैंक के पास पड़े रहते हैं और बैंक उनसे मुनाफा हासिल करता है। बैंक की कस्टमर डीलिंग भी कम हो गई है और वो अपने दूसरे अहम ऑपरेशंस पर ज़्यादा फोकस कर सकता है। चेक बुक प्रिंटिंग कॉस्ट और चेक बुक मैनेजमेंट कॉस्ट भी कम हो गई है। अब बात करते हैं कि क्रेडिट कार्ड से बैंक को क्या फायदा है। आपको बाजार में हर तरफ बैंक वालों की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स नजर आती हैं। क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट में बहुत सा स्टाफ रखा हुआ है जो हर वक्त आपको क्रेडिट कार्ड के हवाले से सपोर्ट कर रहा होता है, बल्कि यूं कहना चाहिए कि बैंक को सपोर्ट कर रहा होता है और अक्सर स्टाफ कमीशन की बुनियाद पर काम करता है। बैंक वाले हमारी क्रेडिट कार्ड से की गई शॉपिंग की पेमेंट भी करते हैं और हमें 40 से 50 दिन का वक्त भी देते हैं क्रेडिट कार्ड की पेमेंट के लिए। क्या वाकई बैंक हमारा हमदर्द है या मामला कुछ और है? आइए देखते हैं कि बैंक क्रेडिट कार्ड से कैसे फायदा हासिल करता है। सालाना फीस। हर क्रेडिट कार्ड की सालाना फीस होती है और ये फीस अंदाजन 5 से 15,000 के दरमियान होती है और ये आपके कार्ड की कैटेगरी पर डिपेंड करती है, जैसा कि सिल्वर, गोल्ड, प्लैटिनम वगैरह। अच्छी कैटेगरी वाले कार्ड की क्रेडिट लिमिट भी ज्यादा होती है और सालाना फीस भी ज्यादा होती है। बैंक आपको मुख्तलिफ स्कीमों के जरिए ज्यादा से ज्यादा शॉपिंग के लिए उकसाता रहता है ताकि आप उसके जाल में फंस जाएं और अपनी औकात से ज्यादा शॉपिंग कर लें और आपको बिल की अदायगी में मुश्किल पेश आए। और जब आप उसके जाल में फंसकर बड़ी बड़ी शॉपिंग कर लेते हैं तो बैंक आपके सामने मुख्तलिफ पेमेंट ऑप्शंस रखता है कि मुझसे लोन लेकर क्रेडिट कार्ड की पेमेंट कर दो या मिनिमम पेमेंट करके क्रेडिट कार्ड का बिल अगले महीने में शिफ्ट कर लो, और इन सब ऑप्शंस के चार्जेस होते हैं
اور بینک آپ سے ان آپشنز کے نام پر اچھے خاصے چارجز کلیکٹ کرتا ہے۔ اگر کسی وجہ سے آپ کریڈٹ کارڈ کا بل بر وقت ادا نہ کر سکے تو بینک آپ سے اچھا خاصا جرمانہ وصول کرتا ہے، اور بینک کی کوشش ہوتی ہے کہ آپ وقت پر پیمنٹ نہ کر سکیں تاکہ اس کی آمدنی کا ذریعہ پیدا ہو۔ یہ وہ خاص وجوہات ہیں جن کے ذریعے بینک آپ کی کمائی میں سے اپنا منافع کماتا ہے اور آپ کریڈٹ کارڈ کے اس ٹریپ میں پھنس کر رہ جاتے ہیں اور کریڈٹ کارڈ کی دلدل میں دھنستے چلے جاتے ہیں اور آخر تنگ آ کر اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کا سوچنے لگتے ہیں۔ لیکن ٹھہریے، آئیے مل کر اس کا کوئی حل نکالتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے پریشان نہیں ہونا، اچھا اور پازیٹیو سوچنا ہے کہ اس مشکل سے تو بڑی آسانی سے نکلا جا سکتا ہے۔ صرف چند ٹپس پر عمل کر کے ہم کریڈٹ کارڈ کا صحیح اور فائدہ مند استعمال کر سکتے ہیں اور تمام بینک چارجز سے بھی بچ سکتے ہیں، بلکہ الٹا آپ بینک سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ٹپ نمبر 1، بلنگ سائیکل۔ اپنے بلنگ سائیکل پر نظر رکھیں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا بل کس تاریخ کو ایشو ہوتا ہے اور اس کی ڈیو ڈیٹ کیا ہوتی ہے۔ اس طرح آپ لیٹ پیمنٹ سے بھی بچ جاتے ہیں اور آپ کو اپنی شاپنگ بھی پلان کرنے میں مدد ملتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ کا کریڈٹ کارڈ کا بل 15 مارچ کو ایشو ہوا ہے اور اس کی ڈیو ڈیٹ 5 اپریل ہے، تو اب آپ کے پاس 15 مارچ سے 14 اپریل تک کی شاپنگ ونڈو ہے، اور یہ شاپنگ آپ کے اگلے 15 اپریل والے بل میں آئے گی اور اس کی ڈیو ڈیٹ 5 مئی ہوگی۔ اگر آپ 15 مارچ کو شاپنگ کریں گے تو آپ کے پاس تقریباً 50 دن ہوں گے اس شاپنگ کی پیمنٹ کے لیے، 30 دن اگلے بل تک اور 20 دن اس کی ڈیو ڈیٹ تک۔ اور اگر آپ 14 اپریل کو شاپنگ کرتے ہیں تو آپ کے پاس صرف 21 دن ہوں گے اس شاپنگ کی پیمنٹ کے لیے۔ آپ کو چاہیے کہ 1-2 دن مزید رک جائیں اور جیسے ہی بل ایشو ہو اس کے فوراً بعد شاپنگ کر لیں تاکہ پیمنٹ کے لیے زیادہ وقت مل سکے، اور جب شاپنگ ونڈو کے دوران کی گئی شاپنگ کی پیمنٹ ایک ہی دن کرنی ہے تو پھر جلدی اور ونڈو کے سٹارٹ میں ہی شاپنگ کر لینی چاہیے۔ ٹپ نمبر 2، بل کی ادائیگی۔ ہمیشہ اپنا بل ڈیو ڈیٹ پر یا ایک دن پہلے پے کریں تاکہ آپ کریڈٹ فیسلٹی کو زیادہ سے زیادہ استعمال کر سکیں اور اتنی دیر اپنے پیسوں کو کسی جائز اور منافع بخش سرگرمی میں استعمال کریں۔ یہ سارے پوائنٹس کریڈٹ کارڈ سے لنک کرتے ہیں۔ ٹپ نمبر 3، بینک کا انتخاب۔ ہمیشہ کوشش کریں کہ آپ کریڈٹ کارڈ اسی بینک سے بنوائیں جہاں پر آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے۔ اس طرح آپ کا کریڈٹ کارڈ کا بل فون بینکنگ یا انٹرنیٹ بینکنگ سے آسانی سے بغیر اضافی چارجز کے پے ہو جائے گا۔ ٹپ نمبر 4، ریوارڈز یا پوائنٹس۔ سارے کریڈٹ کارڈز زیادہ سے زیادہ شاپنگ کا لالچ دینے کے لیے ہر شاپنگ پر پوائنٹس دیتے ہیں، اور آپ ان پوائنٹس کے بدلے مختلف گفٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ ان پوائنٹس کی لائف لمیٹڈ ہوتی ہے، اس کے بعد یہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ نے 2-3 باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ نمبر 1، اپنے پوائنٹس پر نظر رکھیں اور انہیں ضائع ہونے سے پہلے استعمال کر لیں۔ یہ پوائنٹس آپ کے بل پر شو ہو رہے ہوتے ہیں۔ نمبر 2، ہمیشہ پوائنٹس کے بدلے ایسی شاپنگ کریں جس سے آپ کو کیش کا فائدہ ہو، یعنی پوائنٹس کے بدلے سالانہ فیس ادا کر دیں یا پیٹرول خرید لیں۔ اگر بینک پیٹرول کی آپشن دیتا ہے تو یہ بیسٹ آپشن ہوتی ہے۔ پلیز کبھی بھی ڈائری، فائل کور، ٹائی کور، کافی مگ، کی چین وغیرہ نہ لیں۔ یہ سب چیزیں آپ کو کیش کا فائدہ نہیں دیں گی، بلکہ الٹا بینک آپ کو اپنی پبلسٹی اور مارکیٹنگ کے لیے استعمال کر رہا ہوگا۔ ٹپ نمبر 5، اپنی چادر کے مطابق پاؤں پھیلائیں اور بینک والوں کی اسکیموں کے جھانسے میں آ کر اپنے ذرائع سے بڑھ کر شاپنگ نہ کریں، اور نہ ہی بینک کی انسٹالمنٹ آفر یا ایک کریڈٹ کارڈ کی پیمنٹ دوسرے کریڈٹ کارڈ سے کرنے کی آفر قبول کریں، ورنہ آپ پر زائد چارجز عائد ہو جائیں گے اور آپ کی کمائی بینک والوں کے پاس چارجز کی صورت میں جانا شروع ہو جائے گی۔ ٹپ نمبر 6، اکثر بینکس سالانہ فیس آپ کی سپینڈنگ کے بدلے میں معاف بھی کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ سالانہ فیس لاگو ہونے کے 60 دن کے اندر 50,000 کی شاپنگ کرتے ہیں تو آپ کی سالانہ فیس ریورس ہو جائے گی، اور یہ آپ نے بینک کو فون کر کے ریورس کرانی ہوگی، وہ خود بخود نہیں کریں گے۔ یہ اسکیم، سپینڈنگ اور ڈیز بینک ٹو بینک مختلف ہوتے ہیں، اس لیے یہ بات کارڈ بنواتے وقت کنفرم کر لیں، اور اگر آپ نے کوئی بڑی شاپنگ کرنی ہو تو وہ کریڈٹ کارڈ سے کریں اور اس کی ٹائمنگ اپنے سالانہ فیس کے ساتھ میچ کریں
یعنی سالانہ فیس کے لاگو ہونے کے فوراً بات کر لیں۔ مثال کے طور پر اے سی، ٹی وی، فریج وغیرہ کی شاپنگ۔ اس طرح آپ سالانہ فیس سے بھی بچ سکیں گے۔ ان پوائنٹس پر عمل کر کے آپ کریڈٹ کارڈ سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اپنی محنت کی کمائی کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ اب اگلا ٹاپک کہ کریڈٹ کارڈ کیسے بنواتے ہیں۔ بہت آسان ہے۔ بینک کو آپ کی ریگولر آمدنی کا ثبوت چاہیے۔ آپ بے شک بزنس کرتے ہوں یا جاب، آپ نے انٹرنیٹ سے بینک کا ہیلپ نمبر ڈھونڈ کر اس پر کال کر کے کریڈٹ کارڈ ڈپارٹمنٹ میں بات کرنی ہے اور وہ خود آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ تقریباً سب بینک برابر ہیں، کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ آپ اپنی سہولت کے مطابق کسی بھی بینک کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ بس آپ نے ابھی بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کر کے کریڈٹ کارڈ سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ اور اب چند سیکیورٹی ٹپس۔ اپنا کارڈ کسی اجنبی کے حوالے نہ کریں۔ جب دکاندار کو بھی دیں تو اپنے کارڈ پر مسلسل نظر رکھیں۔ اپنا پن کسی بھی صورت میں کسی سے شیئر نہ کریں، اور پلیز اپنا پن 80% لوگوں کی طرح 111100009999 یا 1234 نہ رکھیں، اور اگر ایسا ہے تو اسے فوراً تبدیل کریں۔ کارڈ گم ہونے کی صورت میں ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر بینک کی ہیلپ لائن پر فون کر کے اپنے کارڈ کو بلاک کرائیں۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ ہمیں نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں۔ اپنا اور اپنی کمائی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔